نہ برداشت کرے تو محمد و آل محمد کا علم ہمارے آپ کے جیسوں کا کیوں برداشت کرے نا؟ بتائیے کیا معاملہ، کیوں کیا چیز، کون سا علم ہے جو ملا انہیں؟ توجہ چاہتا ہوں حضرات، محمد و آل محمد علیہ السلام کو تین طرح کا علم دیا گیا. سب سے پہلا علم جو ان کو دیا گیا وہ علم حقائق اشیاء. پوری کائنات میں جتنا علم ہے سب عطا ہوا بغیر ذرا سی کمی کے. پوری کائنات میں جتنا علم اس وقت تک ایگزسٹ کرتا ہے یا آگے انسانی تحقیق اور حاصل کرے گی یا انسانی تحقیق یا نہ پہنچ سکے مگر وہ علم ہو، وہ سب دیا گیا. ایک قسم علم محمد و آل محمد، علم حقائق اشیاء. وہی سلونی کہے گا جس کے پاس یہ علم ہو، وہی قرآن کی تعلیم دے گا جس کے پاس یہ علم ہو، وہی سلم آشیتا کہے گا جس کے پاس یہ علم ہو. یہ علم حقائق اشیاء ہے جو محمد والے محمد کو دیا گیا. ایک قسم علم جو ان کو ملا، ایک قسم علم کی جو ان کو ملا، انبیاء کو بھی ملا ہے مگر مکمل نہیں، تھوڑا تھوڑا. قرآن مجید اس کا گواہ. میرے پاس وقت نہیں تو میں آیتیں پڑھ کے آپ کو سناتا. یہاں کل کی بات ہے، وہاں جز کی بات ہے، سمجھے آپ کو ملا. یہ علم ہے ایک علم. دوسرا علم ماضی حال مستقبل کا علم. آج سے 100 برس پہلے اس مدرسے کی کیا پوزیشن تھی، کہاں پتا کیا صورت تھی، آج اس وقت کیا پوزیشن ہے، آج کے 100 برس بعد کیا ہوگا. اس علم کا نام ہے علم ماکان و ما یکون. علم ماکان جو ہو چکا، ما یکون جو ہو رہا ہے یا ہوگا. آپ یہاں بیٹھے ہیں، آپ کا گھر دوسرے شہر میں ہے، اس وقت گھر کی کیا پوزیشن ہے، 10 برس کے بعد اس بچے کی کیا پوزیشن ہوگی، 50 برس پہلے یہ جگہ کیسی تھی. اس کے لیے یہ ہے کہ ان کو اللہ نے ایک ایسی قدرت دی ہے کہ متا شاؤ علم، جیسے ہی ارادہ کریں ارادے کے ساتھ پورا منتشر. یہ جو آ رہا ہے اس کا نام کیا ہے، اس کا خاندان کیا ہے، اس کے باپ کا نام کیا ہے، اس کی جیب میں کیا ہے، کس نیت سے آ رہا ہے، منتشر. یہ علم ماکان و ما یکون ہے. یہ محمد و آل محمد کو مکمل عطا کر دیا گیا. کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، کیا ہو رہا ہے، یہ دوسرا علم ہے جو محمد و آل محمد کو دیا گیا. اب آئیے تیسرا علم. تیسرا علم ہے علم معرفت باری. اس علم کی حد نہیں ہے، اس لیے کہ یہ علم اگر محدود ہو جائے تو ذہن انسانی میں اللہ محدود ہو جائے، وہ محدود نہیں ہے. لہذا یہ علم محدود نہیں ہے. کل یوم ہوا فی شان، ہر دن علم بڑھتا جا رہا ہے. یہ علم معرفت باری عطا ہوا محمد و آل محمد کو، مگر چونکہ اس کی انتہا نہیں ہے لہذا یہی وہ علم تھا جس کے لیے رسول نے کہا رب زدنی علما، پالنے والے میرے علم میں اضافہ کر. اور یہی وہ علم تھا جس کے لیے علی نے کہا کہ رسول نے مجھے 1000 باب علم تعلیم کیے. صلوات بھیج دیں.